नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम वल महदियल मऊदिल अज़ीम अम्मा बाद फ़क़द क़ालल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम सामईन, खलीफ़ा दुव्वम हज़रत बंदगी मियाँ शाह कुनमीर सिद्दीक़ विलायत हामिल बार अमानत बदले ज़ात मेहदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बहरआम का मौका आ रहा है, तो उसी मुनासिबत से सीरत बंदगी मियाँ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप तमाम के पेश नज़र की जा रही है, तो बड़े ही तवज्जो के साथ गौर से इसे समात फरमाएँ। मोहतरम सामईन, हज़रत बंदगी मियाँ शाह कुनमीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़रत अली करमुल्लाह वजहू रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद से हैं और आप हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से 19वीं पुश्त पर आते हैं। और आपका सिलसिला कुछ इस तरह से है कि हज़रत बंदगी मियाँ सैयद खुनमीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिन सैयद मूसा बिन सैयद खुनमीर बिन सैयद जलाल बिन सैयद खुन सईद बिन सैयद अब्दुल्लाह बिन सैयद अब्दुल खादर बिन सैयद ईसा बिन सैयद अहमद बिन सैयद हैदर बिन सैयद नेमतुल्लाह बिन सैयद नजमुद्दीन बिन सैयद इस्माइल बिन इमाम मूसा काजिम बिन इमाम जाफ़र सादिक बिन इमाम बाखर बिन इमाम ज़ैनुल आबिदीन बिन इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अली करमुल्लाह वजहू रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो इस हिसाब से आप हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद से हैं। मोहतरम सामईन, हज़रत बंदगी मियाँ शाह कुनमीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो वालदा माजिदा है, जिनका नाम हज़रत बीबी बुआ ताज रज़ी अल्लाह तआला अन्हा है, आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद से हैं। मोहतरम सामईन, बंदगी में शाह कुनमीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इस दुनिया में तशरीफ़ ले आने से कब्ल आपकी वालदा माजिदा को 2 लड़कियां हो चुकी थी। तो जो ख़ानदान वाले थे वो बीबी पर ये उंगलियां उठाया करते थे कि बीबी को सिर्फ और सिर्फ लड़कियां ही हो रही हैं, लड़के नहीं हो रहे। तो जब बीबी को तीसरा हमल ठहरता है तो बीबी अपनी वालदा से कहती है कि आप खुदाए ताला से दुआ करें कि मुझे लड़का आता हो। बीबी खुद भी दुआ करती हैं। जब बंदगी में रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बीबी के शिकम में ही थे तो बीबी एक ख्वाब देखती हैं। ख्वाब में ये देखती हैं कि जो आफताब है, सूरज, वो ज़मीन की तरफ आ रहा है और इतना करीब आ गया कि बीबी के सर पर आ गया। जब देखते हैं तो वो आफताब गायब हो जाता है। दूसरे दिन बीबी ये ख्वाब, ये मामला अपने भाई हज़रत बंदगी मियाँ सैयद खुदा बख्श को सुनाती हैं। अब बंदगी मियाँ सैयद खुदा बख्श रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बीबी के भाई हैं और बंदगी मियाँ शाह कुनमीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मामू। चूँकि आप मुबश्शिर मेहदी अलैहिस्सलाम भी हैं, खलीफतुल्लाह मेहदी मऊद इस्लाम आपके ताल्लुक़ से इरशाद फरमाते हैं कि अगर भाई सैयद खुदा बख्श जिंदा होते तो वो बंदे से मुलाकात करते, चूँकि आप उस दौर के बहुत बड़े वली कामिल थे। जब बीबी सारा मामला सुनाती हैं तो आपके भाई सुनकर फरमाते हैं कि बीबी ये सुनकर पता चलता है कि आपके शिकम से एक फ़र्जंद अता होगा और वो फ़र्जंद खुदा ताला का बड़ा ही मुकर्रब और इबादत गुजार बंदा होगा। तो मोहतरम सामईन, यहाँ पर 2 बातें वाज़ेह हो गई। एक तो ये कि फ़र्जंद पैदा होगा और दूसरा ये कि बड़ा ही इबादत गुजार फ़र्जंद पैदा होगा। तो बीबी खुश हो जाती हैं। तो मोहतरम सामईन, जब हमल मुबारक की मुद्दत 7 माह की हुई, 7 महीने की जब हमल ठहरता है तो बीबी एक और मामला देखती हैं, एक और ख्वाब देखती हैं। ख्वाब में ये देखती हैं कि बीबी देखती हैं कि सारे मोहल्ले को सजाया जा रहा है। बीबी गुजरात में पटन शरीफ में रहा करती थी, तो आप देखते हैं कि सारे मोहल्ले को सजाया जा रहा है। बीबी जब दरियाफ्त करती हैं तो पूछने पर मालूम होता है कि यहाँ पर बादशाह की सवारी आ रही है और ये बादशाह की सवारी जिस किसी के घर पर रुकेगी वो नवाजे जाएगा। तो बीबी भी अपना घर साफ करने लग जाती हैं। तो जो बादशाह के नखारे होते हैं वो आकर यह ऐलान करते हैं कि बादशाह की सवारी आ गई है। तो जो बादशाह का तख्त था वो बीबी बुआ ताज रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर पर लाया जाता है। तो बीबी खुश हो जाती हैं। जब तख्त नशीनी हुई, खुदा ताला की जलवा अफरोज़ी हुई, चूँकि ये सारा मामला, ये जो सिनेरियो है वो ख्वाब में चल रहा है।
بیوی یہ دیکھتی ہیں کہ خدا تعالیٰ کی جانب سے آواز آتی ہے کہ اے بوا تاج، ہم تیری عبادتوں سے ریاضتوں سے بڑے ہی خوش ہوئے، ہم تجھے نوازتے ہیں، اور فرماتے ہیں، خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے بوا تاج مانگو، کیا مانگتی ہو؟ تو یہاں پر حضرت بی بی بوا تاج رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ عرض کرتی ہیں کہ یا رب العالمین مجھے ذات الہی چاہیے، یعنی خدا تعالیٰ کی ذات چاہیے۔ تو محترم سامعین، بی بی کا مقام دیکھیے، چاہتی تو وہ کچھ اور بھی مانگ سکتی تھی، مگر آپ فرماتی ہیں کہ مجھے کچھ نہیں چاہیے سوائے ذات الہی کے، یعنی خدا تعالیٰ کی ذات چاہیے۔ تو خدا تعالیٰ 3 مرتبہ اسی قدر سوال پوچھتے ہیں تو بی بی یہی جواب دیتی ہیں کہ مجھے خدا تعالیٰ کی ذات چاہیے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ بی بی سے فرماتے ہیں کہ بی بی تم اپنے دوست احباب رشتہ داروں کو بھی بلا لو تاکہ تمہارے طفیل میں تمہارے رشتہ دار بھی نوازے جائیں۔ تو بی بی تمام دوست احباب کو بلاتی ہیں، رشتہ داروں کو بلاتی ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے بوا تاج، ہم نے تمہارے طفیل میں تمہارے تمام رشتہ داروں کو نواز دیا، سرفراز کر دیا۔ تو یہ مقام ہے۔ تو ایسے بیک گراؤنڈ سے بندگی میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ رہے ہیں۔ آپ کے گھر والوں کا کیا عالم ہے کہ خدا تعالیٰ خود ان سے پوچھ رہا ہے مانگو، کیا مانگتی ہو؟ تو خیر بہرحال محترم سامعین، جب بندگی میں شائخ میر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا میں تشریف لے آئے تو آپ کا جو گھر تھا، جس کمرے میں آپ تشریف لے آئے، وہ گھر روشن منور ہو جاتا ہے، ہر طرف روشنی پھیل جاتی ہے۔ جب بندگی میں شائخ میر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر شریف 3 سال کی تھی تو آپ کو خدا تعالیٰ کا دیدار ہوا۔ 3 سال کی عمر میں آپ کو خدا تعالیٰ کا دیدار ہوتا ہے۔ روایتوں میں آیا ہے کہ جب آپ کی عمر شریف 10 سال کی ہوئی تب بھی آپ کو خدا تعالیٰ کا دیدار ہوا اور آپ مستغرق ہو گئے، بے ہوش ہو گئے۔ محترم سامعین، جب بندگی میں شائخ میر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر شریف 3 سال کی تھی تو آپ کو خدا کا دیدار ہوا، اور روایتوں کے مطابق آپ کے والد محترم جن کا نام میاں سید موسیٰ تھا وہ بھی شہید ہو جاتے ہیں، چونکہ آپ بادشاہ وقت کے پاس بڑے عہدے پر فائز تھے، آپ شہید ہو جاتے ہیں۔ محترم سامعین، میاں سید موسیٰ جو ہیں وہ بڑے ہی جنگجو قسم کے انسان تھے۔ آپ میں اتنی طاقت و قوت تھی کہ آپ 100 لوگوں پر بھاری ہو جایا کرتے تھے۔ محترم سامعین، بندگی میاں سید موسیٰ جو ہیں ان کے جو ماموں تھے میاں قند جن کا نام تھا، بعض روایتوں میں ان کا نام ملک قند بھی آیا ہے، تو میاں قند ایسے تھے جن کے تعلق سے یہ روایتوں میں آیا ہے کہ آپ کی ایک 100 لوگوں کی ٹکڑی تھی، آپ وہ 100 لوگوں کی ٹکڑی کو لے کر کئیوں جنگیں فتح کر لیا کرتے تھے۔ تو محترم سامعین، میاں قند کے تعلق سے یہ بھی آیا ہے کہ آپ ایک مرتبہ ایک جھاڑ کی آسرے میں قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے، تو جو دشمن تھے وہ آپ کے قتل کے ارادے سے آتے ہیں، یہ سوچ کر کہ یہ قرآن مجید کی تلاوت میں مصروف ہیں، مشغول ہیں، ہم ان کا اب قتل عام کر سکتے ہیں۔ وہ لوگ آتے ہیں قتل کرنے کے ارادے سے، جب وہ لوگ وار کرتے ہیں تو جو جھاڑ کی ٹہنیاں تھی وہ آسرے میں آ جاتی ہیں، تو وہ ٹہنیوں کی وجہ سے آپ بچ جاتے ہیں۔ کئی مرتبہ وار کرنے لگتے ہیں، جب وہ لوگ محسوس کرتے ہیں کہ میاں قند جو ہیں وہ اپنی تلاوت کے آخری حصے کو پہنچ گئے ہیں، قریب ہے کہ ان کی تلاوت اب ختم ہوگی، تو وہ اپنے ہتھیار چھوڑتے ہیں، وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ تو محترم سامعین، میاں قند جو ہیں وہ جنگجو تو تھے ہی، ساتھ ہی ساتھ خدا تعالیٰ کی ریاضت میں بھی مشغول ہوا کرتے تھے، خدا تعالیٰ کے نیک اور برگزیدہ بندے بھی تھے۔ آپ کے تعلق سے یوں بھی آیا ہے کہ ایک مرتبہ آپ اپنے گھر میں آرام کرنے کے لیے سو رہے تھے تو آپ کو محسوس ہوا کہ چند لوگ آپ کے گھر میں داخل ہو رہے ہیں۔ جب آپ نے غور کیا تو ان لوگوں کا سایہ آپ کو محسوس ہوا۔ آپ ایک آواز نکالتے ہیں، کون ہے کہہ کر آپ آواز نکالتے ہیں تو تمام لوگ بھاگ جاتے ہیں۔ جب صبح ہوئی تو دیکھنے پر معلوم ہوا کہ 3 لوگ وہیں مر کر گر گئے۔ صرف آواز کا یہ عالم ہے تو پھر میدان جنگ کا کیا عالم نہ ہوگا، اندازہ لگائیے۔ آپ میاں قند کے تعلق سے روایتوں میں یہ بھی آیا ہے کہ ایک مرتبہ آپ کو بادشاہ وقت کی جانب سے قتل کرنے کا حکم دے دیا گیا، یعنی آپ کے ہاتھوں کو باندھ کر ہاتھی کے پیروں کے نیچے کچلنے کا حکم دے دیا گیا۔ جب آپ کو ہاتھیں باندھ کر ہاتھی کے سامنے پیش کیا گیا
تو یوں ہوا کہ جب ہاتھی اپنی سونڈ سے آپ کو اٹھانے کے لیے آیا تو آپ اپنے ہاتھوں سے سونڈ کو دبا دیتے ہیں تو ہاتھی تلمنانے لگتا ہے، میدان چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے۔ تو محترم سامعین، جب میاں سے موسیٰ کے ماموں کا یہ عالم ہے تو پھر آپ کے بھانجے کا کیا عالم نہ ہوگا، اندازہ لگائیے۔ خیر بہرحال انشاءاللہ تبارک و تعالی آگے کی جو سیرت ہے ہم اگلے پارٹ میں آپ تمام کے مد نظر رکھیں گے۔ تو خدا تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں مہدوی بنا اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما، آمین ثم آمین، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر۔